ज्यादा सच बोलेंगे ना आप लोग तो उसकी सबसे बड़ी जजा या सजा ये है कि अकेले रह जाओगे। हाँ तो भाई क्या हाल। मेरा नाम आप में से काफ़ी लोग जानते भी हैं और नहीं भी जानते, मगर हाँ एक चीज़ कि जो लोग मुझे जानते हैं वीडियो देख के मुझे पहचान जाएंगे। कुछ लोग गालियाँ देंगे, कुछ क्या करेंगे, कुछ क्या करेंगे, सब भी क्योंकि जिनके साथ जो हुआ है जो सारों को ही पता होगा यार। लेकिन एक चीज़ मैं उसमें ऐड करता जाऊँगा कि मेरे लिए ज़िंदगी में ये फेज़ जो गुज़रा है, ये टेन्योर 3-4 मंथ का, सब इंसान की अपनी गलती होती है, इसमें कोई साथ नहीं होता। लेकिन हाँ एक चीज़ ज़रूर है कि मैंने ख़ुद किसी के साथ गलत करने की कोशिश नहीं की। मुझ पे पता क्या क्या टैग लगे हैं, क्या क्या नहीं लगे, जिसने मुझे बुरा कहा है, जिसने नहीं कहा। हर बंदे ने अपना जवाब ख़ुद देना है, क्योंकि मैं नहीं जानता कि कौन मेरा दोस्त है कौन नहीं है। ठीक है, कुछ चीज़ें आपके वक्त के साथ साथ सामने आती हैं और कुछ चीज़ें नहीं भी आती। और मुझे ऐसा लगता है कि ये फेस मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी था, लेकिन गुज़र गया। ये टेन्योर बहुत सख्त था भाई, लेकिन इस फेस ने मुझे जो एक चीज़ मुझे लगता है मेरे लिए बहुत ज़रूरी थी, वो थी मुझे मेरे अल्लाह के करीब करना। और वो सबसे ज़्यादा मुझे खुशी इस चीज़ की है कि मैं अपने अल्लाह के करीब हूँ। मुझे आज तक मैं ईद की नमाज़ें नहीं पढ़ता था, लेकिन पता नहीं ऐसा क्या अल्लाह ने मुझे बताया। जब सब कुछ अलहदा हो गया, सब कुछ ख़त्म हो गया, तो अल्लाह ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे महसूस हुआ कि वाकई में अल्लाह ही वाहदहू ला शरीक लह, जिसका हम कलमा पढ़ते हैं, जिसको हम मानते हैं, जिसको हम सब मुसलमान के एक खुदा। लेकिन उस खुदा के साथ मेरी अट्रैक्शन ऐसी हो गई कि यार मैं बता नहीं सकता। ये दुनिया की जितनी चीज़ें, जितनी बातें, ये सब झूठी लगने लगी। सब कुछ बिल्कुल अलहदा हो गया। बिल्कुल मेरे लिए फ़ेस करना मुश्किल हो रहा था कि मैं कैसे फ़ेस करूँ। मुझ पे पता नहीं कितने इल्ज़ाम लगे, कितने नहीं लगे, लेकिन उस वक्त मैं डर गया था। मैंने कहा यार पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन हाँ एक चीज़, ये जो फेसेस मेरी ज़िंदगी में आए हैं, ये मेरे लिए अब 3 तरह की चीज़ें होती हैं। जो बुरा वक्त आता है वो आपने कुछ बुरा किया होता है उसलिए आता है, या आपसे कुछ मिस्टेकली आपको पता नहीं चलता हो जाता है, उसका होता है। और तीसरा ये होता है कि अल्लाह ताला ना अपने बंदे को कहता है कि तुझे जितनी छूट देनी थी ना दे दी मैंने, अब तो मेरी पकड़ में आ। तो जब मैं अल्लाह की पकड़ में आ गया, तो जब सब कुछ हो गया, तो मुझे एहसास हुआ कि या अल्लाह तो बहुत रहीम व गफ़ूर है। तूने मुझे वहाँ से पकड़ा जहाँ मुझे लग रहा था कि मैं ख़त्म हो गया। मैं अस्तगफिर। तो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है आप सब लोगों तक ये पैगाम पहुंचाना। जिन का भी जो भी मेरे पे यार टैग लगा 25-25 30-30 लाख रुपए फ्रॉड करके भागा है, घर वालों से राब्ता नहीं। अब भाई मैं यही हूँ, मैं कहीं नहीं जाऊँगा। आई फेसेस माई ऑल प्रॉब्लम्स, और इंशाअल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त एक स्टेज दोबारा अल्लाह ने ही करना है ना। अगर ये मेरी कोताहियाँ हैं, ये मेरा सब कुछ है, तो ये किसने करना है? ये दोबारा फेस कौन लेके आएगा? मेरा अल्लाह, जो बहुत रहीम व गफ़ूर है, जो बहुत ज़्यादा रहीम व गफ़ूर है। तो मुझे पहले नहीं था, लेकिन अब सिर्फ़ अल्लाह, और मुझे दुनिया से कुछ लेना देना नहीं है। मैं अपनी मेहनत करूँगा, मैं दोबारा ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा, एंड आई डिडंट गिव अप। मैं अपनी सारी प्रॉब्लम्स को अगेन फेस करूँगा और अगेन चलूँगा। और इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो मुझ पे टैग लगे, जैसे लगे, अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मेरी तरफ़ से मुझे जो मर्ज़ी करो, जो मर्ज़ी कहो, मुझे कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है और ना पड़ेगा। वो उस वक्त मैं पता नहीं क्यों, लेकिन जब से अल्लाह का मुझ पे इतना यकीन और मेरा इतना यकीन हुआ है कि यार ये पैसा ये सब कुछ चला जाएगा, भाई क्या करोगे जब आखिरत, जब कब्र आएगी वो। तो भाई मैं आप सब लोगों, जिस बंदे तक मेरा मैसेज जाएगा, जिस बंदे तक जाना चाहिए कि
خدا کون ہے پہچان لو، یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے. میرا سب کچھ لٹ گیا، میں برباد ہو گیا. ابے یار یہ بربادی نہیں تھی میری، یہ میرے لیے خوش نصیبی تھی کہ اللہ نے اپنے قریب کرنا تھا. ہر انسان ہے، ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، خطا کار ہے، بار بار ہوں گی، مجھ سے بھی ہوں گی، آپ سب سے ہوں گی، لیکن انشاءاللہ گھبرانا نہیں ہے. اور میں ان سب لوگوں سے دوبارہ کہوں گا کہ جو میرے فال کا ویٹ کر رہے تھے وہ اگین اب میرے رائز کا ویٹ کریں. اور دین آئی شو مائی سیلف ٹو آل آف یو. تب تک کے لیے صرف اور صرف یہی کہوں گا بھائی، جتنے لوگ ہیں جن کے ساتھ میرا کوئی سین ہے، میں کہیں نہیں جانے والا. میں آپ سب لوگوں کو دے کر ہی جاؤں گا، کیونکہ یہ حساب میں دنیا میں ہی رکھنا چاہتا ہوں. آخرت کا حساب نہیں دیا جائے گا میرے سے. اور اللہ نے مجھے موقع دیا ہے اپنی طرف رجوع ہونے کا، اور میں اس چیز پہ جتنا میں خوش ہوں نا، شاید کوئی خوش ہوگا کہ اللہ پاک نے مجھے دوبارہ سے ایک نئی زندگی ریوالو کر دی ہے کہ بھائی چل یہی راستہ ہے. آپ بلیو نہیں کر سکتے کہ میں بالکل ٹوٹ چکا تھا، برباد ہو چکا تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ زندگی ختم. لٹرلی آپ یقین کرو میں ختم ہو چکا تھا، لیکن پتہ نہیں کیسے کس طرح اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے ریونیو مجھ میں ہمت ڈال دی. ریونیو تو ہو جائے گا، ہمت ڈال دی کہ بندے ابھی تو نے بہت کچھ دیکھنا ہے. اسپیشل تھینکس جن لوگوں نے میرا ساتھ دیا، اور جنہوں نے نہیں دیا ان کا بھی تھینکس کہ ان کی پتہ نہیں کیا مجبوری ہوگی. میں آپ سب لوگوں سے بھائی یہی کہوں گا کہ رائز اینڈ فال یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہم انسان صرف محنت کر سکتے ہیں. میں نے کی تھی محنت، لیکن کچھ میں کہتا ہوں میری 80% غلطیاں تھیں، لیکن کچھ لوگوں کی تھی. میں ذکر ابھی کسی کا نہیں کروں گا، لیکن وقت آنے پر لازمی کروں گا. اور انشاءاللہ اللہ مجھے ہمت دے، اللہ مجھے کامیابی کی طرف دوبارہ کرے، اور اللہ آپ سب لوگوں کو کامیاب کرے جو جن مشکلات کا شکار ہیں. اور انشاءاللہ میں دوبارہ سے بھائی ولاگس بناؤں گا. اپنے چینل پہ یہ ویڈیو ڈال رہا ہوں تاکہ آپ سب لوگ دیکھو. میں ٹک ٹاک پہ بھی ڈالوں گا. اور انشاءاللہ جن کے ساتھ میرا جو حساب ہے بھائی، میں آل یوٹیوب چینل اپنا اس پہ سب کو گواہی دے کے کہہ رہا ہوں کہ بھائی فکر ناٹ، میں آ چکا ہوں. اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بھائی آپ سب لوگوں کو آپ کا ایک آنا ملے گا. لیکن جن نے میرے پیٹھ پیچھے جو کیا ہے نا، وہ اللہ ہی پوچھے گا ان سے. میں کسی سے کچھ نہیں پوچھوں گا، کیونکہ میرے میں ابھی ان لوگوں کو فیس کرنے کی ہمت نہیں ہے کہ یار ان لوگوں کو میں نے یار میں کتنا غلط تھا، میں بہت غلط تھا. میں اپنے گھر والوں سے لڑتا تھا کہ یار نہیں، اینڈ دین ان کے چہرے سامنے آئے جن کو میں پہچان بھی نہیں سکتا تھا. لیکن پتہ نہیں ان کی کیا مجبوری ہوگی. اللہ پاک آپ سب لوگوں کو کامیاب کرے، آپ سب لوگوں کی مشکلات دور کرے، آپ سب لوگوں کو نئے سرے سے زندگی. اور نماز مت چھوڑو، کبھی بھی مت چھوڑو. نماز پڑھو، تہجد پڑھو، اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ، معافی مانگو. تھرو آؤٹ ہر چیز معاف کر دے گا اللہ. تمہاری زندگی کو ایسے بدلے گا تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا. اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر آنے میں ٹائم نہیں لگتا. لیکن جب اللہ کہتا ہے نا کہ بھائی نہیں، اب تو چل، اوئے ہوئے وہ زندگی کا مزہ ہے جس میں اللہ کے مطابق زندگی گزارو، چلو. اور آج سے بھائی میں بالکل نو میوزک، نو فن، کچھ بھی نہیں، صرف اور صرف اپنے اللہ کی طرف رجوع ہو کے دیکھ لو. تمہیں دنیا کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور بالکل نہیں پڑے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی نہیں پڑے گی. اللہ پاک آپ سب لوگوں کو توفیق عطا کرے، اور مجھے بھی عطا کرے کہ میں اب اپنے یہ بال شال کٹواؤں اور سب کچھ کروں. اور اللہ کے فضل سے میں اپنی محنت کو دوبارہ سٹارٹ کروں گا. اور ہاں ایک چیز اور ہے کہ جس چیز میں جن لوگوں کو پتہ ہے جو چیز کا لاس میں کر چکا ہوں 2 ایئرس کا فنڈامنٹل میں اپنی 3 برانچز ملتان میں ہی کھولوں گا، اور انشاءاللہ کھولوں گا. اب ضد میرے اللہ کے ساتھ ہے کہ اللہ تو نے مجھے دینا ہے.
محنت میں نے کرنی ہے, دینا تمہیں. اور آپ سب لوگ خوش رہو, آباد رہو, اور مجھے ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھو, چاہے اچھی ہوں یا بری ہوں. تھینک یو سو مچ. اور اگین میں سب سے کہوں گا بھائی, جن جن کا جو حساب کتاب ہے پڑا وہ میں دے کر جاؤں گا. یہاں کسی کا کوئی ٹکانا میں نے دنیا میں نہیں چھوڑنا, اور انشاءاللہ میں سب سے ملوں گا, سب سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اور اگین تھینک یو سو مچ کہ جو لوگ میری بات سنیں گے, جو لوگ میری بات کو سمجھیں گے, شاید وہ سمجھیں, لیکن جو نہیں سمجھ سکتے ان کا اللہ ہی حافظ ہے, ہمیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میرا ایک چھوٹا سا میسیج اس لیے نہیں تھا کہ میں لوگوں کو بتا سکوں, میرا اس لیے تھا کہ اپنے اللہ سے جتنا جلدی ہو سکتا ہے رجوع کرو, اللہ سے معافی مانگو, اللہ کے در پہ جھک جاؤ, مر جاؤ اور ڈٹ جاؤ کہ یا اللہ میں تیرے سجدے سے نہیں اٹھوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. انشاءاللہ میرے چینل کو بھائی لائک سبسکرائب لازمی کرو, اور انشاءاللہ آپ کو ایسے اسلامک ویڈیوز میرے چینل پر تھرو آؤٹ میرے ذریعے سے ہی آپ کو ملتی رہیں گی. تھینک یو سو مچ. شکر ہے تیرا یار.